ملک سفیولا صاحب آپ نے بجا کہا کہ بھائی اور اگزئی میں جو ریشیو ہے فیمل ایجوکیشن کی وہ 4:3 ہے. بڑی بدقسمتی سے کہنا پڑتا ہے کہ وہ قوم کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتی جس طرح بابا ایک قوم نے کہا تھا کہ کوئی بھی قوم تعلیم کے بغیر ترقی نہیں کر سکتی. تو مطلب جس طرح آپ نے کہا کہ فیمل کا جو ایجوکیشن شک مکوا او بما تبلی جی نشک مکوا صاحب جیسے کہ آپ جانتے ہیں اس کے بعد ایک اور زبردست مقابلہ کبڈی کا میچ شروع ہونے والا ہے.